السلام علیکم دوستوں، میں ہوں فوٹوگرافر اظہر حفیظ۔ میں پچھلے تقریباً 6 ماہ سے آپ لوگوں سے رابطے میں نہیں تھا، جس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں، اور شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے میری صحت کے لیے دعا کی، کیونکہ 18 دسمبر کو میں ایک سرجری سے گزرا۔ دوران سرجری جو انجی ٹیوب ڈالے جاتے گلے کے اندر، وہ میرے ووکل کارڈ سے ٹکرائی اور میرا لیفٹ ووکل کارڈ ڈیمیج ہو گیا۔ پہلا 1 مہینہ تو میں بالکل بول نہیں سکتا تھا۔ پھر اس کے بعد میں نے ای این ٹی والا کو دکھانا شروع کیا، کچھ اسپیچ تھراپسٹ نے میری ہیلپ کی، اور اس کے بعد الحمدللہ میری آواز دوبارہ سے بہتری کی طرف آنا شروع ہو گئی۔ اب 18 تاریخ کو یہ 6 مہینے ہو جائیں گے، لیکن اللہ کے فضل سے اب میری آواز کافی بہتر ہو گئی ہے اور میں آپ سے رابطے میں آ گیا۔ کل مجھے یوٹیوب سے بھی نوٹس آیا کہ جب کچھ عرصے سے ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر رہے، تو ہم اس کو ختم کر دیں چینل کو، یا اس کی جو آپ کو ہم نے اجازتیں دی ہوئی ہیں ان کے بارے میں کیا کرنا ہے، تو ہمیں 30 ڈیز میں رپلائی کریں۔ تو میں نے کہا کہ آواز بہتر ہو گئی ہے تو اس پہ بات کی جائے۔ ہیومن ایرر ہے، لوگ مر بھی جاتے ہیں تو اس کو بھی ہیومن ایرر ہی کہا جاتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایسا ہے۔ تو جو میری آواز کا بند ہونا تھا، اس میں میں نے بہت ساری چیزیں سیکھی۔ جیسے میری پہلے بلند آواز تھی، تو میں سمجھتا تھا کہ سب سے بلند آواز میری ہے۔ ان خاموشی کے 6 مہینوں میں میں نے صبر اور تحمل کے اندر زیادہ بہتری پائی۔ میری پرسنالٹی میں بہت ساری چینجز آئیں، اور میں نے خاموش رہنا سیکھا، اور میں نے سیکھا کہ جب کسی کو گالی دینی ہوتی ہے تو اس کے لیے آپ کی آواز کا وہاں تک پہنچنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اگر آپ کی آواز کہیں نہیں پہنچ پاتی تو آپ بہت ساری گالیاں دینے سے بچ جاتے ہیں۔ تو میری پرسنالٹی کے اندر جو گالی تھی، وہ تو آلریڈی پہلے ہی میں اس کو کافی کنٹرول کر چکا تھا، لیکن اس 6 ماہ میں مزید کنٹرول ہو گئی۔ آپ کسی کو آواز دیتے ہیں، اچھا، جو مجھے دن ریلائز ہوا کہ جو گونگے لوگ ہیں یا جو کم جن کی آواز ہے، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو ہماری آواز سنائی دیتی ہے، لیکن آواز سنائی نہیں دیتی۔ جب میں آئی سی یو میں ہوش میں آیا 19 دسمبر کو، تو میں نے اپنے جو نرسنگ سٹاف تھا، جو بہت کائنڈ ہے وہاں پہ، اس کو میں نے کافی دفعہ آواز دی، بیٹے بات سنیں، لیکن میری آواز ان تک نہیں جا رہی تھی۔ تو میں نے اپنے ہاتھ ہلانے شروع کیے کہ اگر کوئی دیکھ لے تو مجھے جوائن کر لے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ باہر سے گزرتے ہوئے کسی نے نرسنگ سٹاف کو بتایا کہ آپ کا پیشنٹ جو ہے وہ ہوش میں آ گیا ہے، تو آپ کو بلا رہا ہے۔ تو انہوں نے میری بات سنی، ان کا سر آپ آواز دے لیتے، تو میں نے کہا کہ بیٹے میں آواز دے رہا ہوں۔ پہلے تو میں یہ سمجھا کہ شاید میری ڈیتھ ہو گئی ہے، کیونکہ میں نے یہ سنا ہے، مجھے اس کا کنفرم پتہ نہیں ہے، کہ جب آپ فوت ہو جاتے ہیں آپ کو آوازیں آتی ہیں لیکن آپ کسی کو بلا نہیں سکتے۔ لیکن جب اس نے آگے مجھ سے پوچھا کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے، میں اسے بتا رہا تھا کہ میں اب ٹھیک ہوں، مجھے کوئی پین نہیں ہو رہی، تو میرے گھر والوں کو بتائیں کہ میں ہوش میں آ گیا ہوں، کیونکہ یہ 5 گھنٹوں کی سرجری تھی۔ میرا جو لیور ٹرانسپلانٹ تھا، اس کا وہ اندر سے کچھ جوڑ کھل گئے تھے، جس کو ہرنیا بن جاتا ہے، تو میرا پورا پیٹ دوبارہ سے ٹرانسپلانٹ کا ایریا کھلا، اور انہوں نے دوبارہ اسٹریچ کیا، اس پہ میش رکھی، اس سارے عرصے سے پروسیس سے میں گزرا۔ تو انہوں نے میرے پھر گھر والوں کو بتایا کہ ہوش میں آ گئے ہیں۔ اب میں جب کمرے میں آ گیا، تو میں ڈاکٹر صاحب کو بتاؤں کہ میری یہاں پہ درد ہو رہی ہے، مجھے یہ پرابلم آ رہی ہے، مجھے سانس لینے میں دقت ہو رہی ہے، لیکن کسی کو میری آواز نہیں جا رہی تھی۔ پھر میں اپنے گھر والوں کو بھی میسج کر کے بتاتا تھا۔ پھر جب میں گھر آ گیا، تو میں نے وہاں پہ بھی دیکھا کہ میں بہت سارے بچوں کو آوازیں دیتا ہوں، ان کی ماں کو آوازیں دیتا ہوں، اپنے بھائی کو آواز دیتا ہوں، بھتیجی کو آواز دیتا ہوں، تو کسی تک میری آواز نہیں جا پاتی۔ ایک وہ شعر سنتے تھے کہ گونگے کی رمز کو گونگے کی ماں ہی جانے۔ ماں کیونکہ میری نہیں ہے، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب میں کیسے کسی کو بلاؤں۔ اس کے لیے پھر میں کسی کو فون کرتا تھا، یا مجھے فون آتے تھے تو لوگ فون پہ مجھے کہتے تھے، میری ہلکی سی آواز تھی، میں انہیں السلام علیکم کا جواب وعلیکم السلام کرتا تھا، تو وہ کہتے تھے اظہر حفیظ صاحب سے بات کرا دیں۔ تو انہیں میں بتاتا تھا آہستہ آواز، جو میری آواز نکلتی تھوڑی بہت، کہ جی میں اظہر حفیظ بات کر رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں جی ان کی تو بڑی گرجدار آواز تھی، تو یہ کوئی اور ہے، اور وہ فون بند کر دیتے۔
यह सिलसिला काफ़ी दिन जारी रहा, मैं सजियत से भी गुज़रा, लेकिन बहुत सारे लोग जिनसे बात नहीं करना चाहते उनसे भी जान छूट गई कि चलें कोई बात नहीं, अगर कोई बात नहीं करना चाहता तो हम क्या कर सकते हैं। इस सारे काम में मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी भी, बहुत सारी चीज़ों से जान भी छूट गई, बहुत सारे लोग हमें जो है बातें करना चाहते थे। इस दौरान में जब मेरी आवाज़ बहाल हुई तो मैंने मकतबा जदीद में मेरे भाई होते हैं हसन रशीद रामे, जो उसके ऑनर भी हैं, उनसे बात हुई थी। जब मेरा लीवर ट्रांसप्लांट हुआ था तो मेरी बुक्स पब्लिश करना चाह रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस अरसे में उन्होंने मेरी 4 बुक्स जो हैं उनको पब्लिश किया। पब्लिश करने के बाद उन्होंने वो बुक्स मुझे भिजवा दी कि भाई हमने किया ये है कि इस अरसे में। तो मैं लाहौर जाना चाहता था, अपनी बुक्स को पब्लिश होते देखना चाह रहा था, लेकिन उन्होंने शर्त एक ही रखी थी कि आप नहीं आएंगे, तो मैं फिर नहीं गया। तो इस तरह से मेरी अल्हम्दुलिल्लाह मैं साहिब किताब हूँ, बल्कि साहिब कुतुब हूँ, क्योंकि मेरी 4 किताबें लैलपुरिया, बिलानवान 1, बिलानवान 2 और फोटोग्राफ़र, मुख्तलिफ मौजूआत पर जो मैं लिखता हूँ तकरीबन 650 आर्टिकल्स पर मुश्तमिल ये 4 किताबें हैं, जो कि अब आपको पढ़ने के लिए अवेलेबल हैं कि आप एक दफ़ा में इनको पढ़ सकते हैं। तो वो छप गई हैं और अभी तक मैं इसकी कोई मार्केटिंग या तरतीब नहीं कर सका, क्योंकि सेहत की कोई सूरत हाल बेहतर नहीं थी। अब इंशाल्लाह मैं बेहतर हो रहा हूँ, मैं जल्द आपको अपनी किताबें दिखाऊंगा भी और उस पे हम बातचीत भी करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकअल्लाह खैर, दुआओं के लिए शुक्रिया, रब रखा।